बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफाजत में रखे। कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं और अपडेट्स भी कोई इतनी अच्छी नहीं है, माज़रत के साथ कुछ बुरी खबरें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कुछ नई मनसूबाबंदियाँ की जा रही हैं, नई प्लानिंग की जा रही है और आइंदा के लिए जो गवर्नमेंट का लाहे अमल है, अब उस पर किस तरह की चीज़ें हो रही हैं या क्या डेवलपमेंट्स अब जारी हैं, उस पर मैंने बात करनी है। उससे पहले एक चीज़ मैं ज़रूर शेयर करता चलूँ। आपको पता होगा कि लास्ट टाइम धरने के अंदर एक हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं मतीउल्लाह जान साहब, उन्होंने एक इंटरव्यू किया एक लड़के का। उस इंटरव्यू के अंदर उन्होंने ये बताया, उस यानी लड़के ने ये बताया कि जो रेंजर के एहलकार शहीद हुए थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स की वजह से नहीं हुए थे, बल्कि वो रेंजर की अपनी ही गाड़ियों के नीचे आकर कुचले गए थे। उसका एक पूरा प्रूफ और उन्होंने पूरी चीज़ें भी दिखाई, कुछ वीडियोस भी थी। तो मतलब वो एक गवर्नमेंट की या मोहसिन नकवी की आप यूँ समझ लें कि एक साजिश थी जिसको मौका पर या वक्त पर मतीउल्लाह जान साहब ने बेनकाब कर दिया और वो उनकी साजिश आलमोस्ट नाकाम हुई। वो अभी भी इल्ज़ामात और पर्चे अब कुछ भी करवाएं, लेकिन उसकी बहरहाल वो साजिश किसी हद तक नाकाम हो चुकी थी। उसके बाद फिर मोहसिन नकवी साहब जब ये सारा सानिया हो गया डी चौक का, तो वो आए और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि कितनी लाशें गिरी हैं, कोई लाश तो ले आए सामने दिखाएं हमें। कोई लाश नहीं गिरी, ये झूठ बोल रहे हैं, ये फेक प्रोपेगेंडा है। तो वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस तरह की बातें कर रहे थे। ज़ाहिर है जब जिस टाइम आप जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो वो वक्त नहीं था, उस वक्त वो सारा डाटा कलेक्ट करके आपको दिखाया नहीं जा सकता था, फौरी तौर पे डाटा अवेलेबल नहीं था कि वो आपको दिखाया जा सकता। वक्त लगता है, चीज़ों को रिसर्च करने में टाइम लगता है, डेटा कलेक्ट करने में टाइम लगता है। तो ये सारी चीज़ें अभी प्रोसेस में थी। उसके लिए कुछ साफ़ी एफर्ट्स कर रहे हैं, कुछ कर रहे थे, कुछ आपके सामने आए। तो मतीउल्लाह जान साहब भी उनकी एक ऐसी काविश थी, आपको पता है कि वो पिम्स हॉस्पिटल में भी गए। इवन डी चौक के आसपास के कुछ कैमरास जो थे जो उनकी नज़र में थे वो वहाँ तक भी रसाई की कोशिश कर रहे थे। तो वो एक अपनी डॉक्यूमेंट्री बहरहाल तैयार कर रहे थे। वो किसी हद तक उन्होंने चीज़ें बहुत सारी कलेक्ट कर भी ली थी। पिम्स हॉस्पिटल के अंदर भी वो गए तो उन्होंने बताया कि डॉक्टर मुख्तार भरत साहब जो हैं N82 से ये MN और इस वक्त वो मशीर बरहसियत हैं वज़ीर आज़म के, बड़े करीबी हैं मुस्लिम लीग नून के और हमेशा से बड़े करीबी रहे हैं। और वो उस वक्त जो डॉक्टर इमरान सलीम साहब हैं, आई थिंक सो, इस वक्त डायरेक्टर पिम्स हॉस्पिटल के, तो वो कह रहे हैं कि वो अपने घर रूम के अंदर यानी ऑफिस के अंदर मौजूद थे, डोर उन्होंने लॉक किया हुआ था और वो चीज़ें जो थी अपनी वो कलेक्ट कर रहे थे और वो अपनी बातचीत कर रहे थे। उसमें उनका ये ख्याल था कि लाशें जो अवेलेबल थी उस वक्त पिम्स हॉस्पिटल में, ज़ख्मी और जो शुहदा थे उनकी लाशों के डाटे में वो रद्द-बदल करने की कोशिश और साजिश की जा रही थी। अब इस पे उनकी कोई डिटेल उनके पास है या नहीं है। बहरहाल जो खबरें आ रही हैं वो ये थी कि शायद उनके पास इस तरह कोई डाटा था। तो हुआ यह है कि मतीउल्लाह जान साहब को अरेस्ट कर लिया गया रात के अंधेरे में। उन्हें पहले पता ही नहीं चलने दिया कि कहाँ है, फिर बाद में सुबह पता चला कि वो मारगला हॉस्पिटल में है। इस वक्त गालबन उन्हें मारगला हॉस्पिटल से भी कहीं और शिफ्ट किया जा रहा है, वो किसी सेल में ले जा रहे हैं या कहाँ ले जा रहे हैं, अब ये भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। लेकिन बात यह है कि नकवी साहब आप जब आए थे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो आप कह रहे थे कि डाटा लेके आए। जो लोग डाटा लाने की कोशिश कर रहे थे, डाटा इकट्ठा किया जा रहा था, अगर आप इतनी इस मुल्क के साथ, इस कौम के साथ मुखलिस हैं और इतने अगर दर्द दिल रखते हैं, दर्द दिल तो खैर आपके लिए लफ्ज़ बोलते हुए भी मुझे अजीब लग रहा है कि क्या मैं बोलूँ। तो आपकी फ़िरौनियत और फुस्तायत की इंतहा ये है कि आप जो लोग डाटा जमा कर रहे हैं आप उनको भी उठा रहे हैं कि ये असल डाटा असल है, कौम के सामने ना आ जाए और हमारा असली चेहरा जो है वो कौम के सामने, चेहरा तो आपके सामने आ चुका है कौम के, मजीद क्या आना है। तो आप ये कह रहे हैं कि अब ये भी ना हो सके कि जो लोग शहीद हो गए उनका डाटा भी कलेक्ट ना कोई कर सके। आप कहते हैं कि डाटा ले आए, लाने लगते हैं तो आप लाने भी नहीं देते, आप कत्ल भी करते हैं और गिनती भी नहीं करने देते कि कितने लोग आपने मारे हैं। ये जुल्म है। ये फ़िरौन भी इतना तो जालिम नहीं होगा जितना जो जुल्म आपने किया। अल्लाह और उसके रसूल के मानने वाले, हुजूर की उम्मत है, मुस्तफ़ा का कलमा पढ़ने वाले, फिर आप अपने आप को सैयद भी कहते हैं। तो अब इतनी जब आपकी निस्बतें मिलती हैं तो ये बर्बरियत, ये यजीदियत भी आप में है, ये उनसर पता नहीं आप में कहाँ से आ गया। और अगर आप, अब मुझे तो पता नहीं, अब मैं इस पर बात नहीं करता कि आपकी सादात पर भी मुझे तो शक हो रहा है। तो आप ये आपने उठा लिया एक जर्नलिस्ट को और उसको आप डाटा भी नहीं लाने दे रहे। ये चीज़ें आ जानी है सामने, आप जो मर्जी कर लें, कौम आप पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं है, आप जो मर्जी कर लें। खैर ये एक बहरहाल एक फुस्तायत थी, एक फ़िरौनियत थी, एक आमरियत थी इस मौजूदा हुकूमत की तरफ से जो मैंने कहा आपसे शेयर कर लूँ। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जो अहम डेवलपमेंट हैं वो जारी हैं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन करने की कोशिश की जा रही है। इसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने बलोचिस्तान असम्बली में एक करारदाद भी पेश की है और बल्कि आज करने जा रहे हैं पेश।
اور اس قرارداد میں یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بین کیا جائے. میں اب اس پر بات نہیں کرتا, یہ کوئی اتنی عجیب بات نہیں ہے. مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی ہو یا کوئی اور ان کے ساتھ کھڑی جماعت ہو, یہ ایک ہی سکے کے سارے رخ ہیں اور ایک ہی پلیٹ میں ایک ہی تھال میں کھانے والے, ایک ہی دسترخوان کی ہڈی بوٹی چوسنے اور چاٹنے والے یہ لوگ ہیں. اس پر تو میں بات نہیں کرتا. بات یہ ہے کہ اس سے ہوگا کیا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ کیا تحریک انصاف کو بین کیا جا سکے گا. تو بین کرنے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ آپ اس کو دیش دروہی جماعت ثابت کریں, اس کے انٹرنیشنلی فنڈنگ اس کی ثابت کریں, آپ انٹرنیشنلی ملک دشمن عناصر کے ساتھ ان کے روابط ثابت کریں, آپ اس کو دہشت گرد تنظیم تحریک ثابت کریں اور آپ یہ ثابت کریں کہ یہ ملکی مفادات کے خلاف کام کر رہی تھی. تو اس کے لیے ایک پوری لمبی لسٹ ہے. سب سے پہلے تو وہ سارا کچھ ثابت کرنا پڑے گا. اس کے بعد آپ اسمبلیوں سے پاس کریں گے تو عدالت میں جائے گا. عدالت کے بعد پھر یہ پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت سپریم کورٹ میں جائے گا اور وہاں پر بھی فل کورٹ اس کو سنے گا. فل کورٹ کا پھر جو بھی ڈیسیجن آئے گا اس کے بعد یہ الیکشن کمیشن میں جائے گا, وہ اس کو مانتا ہے نہیں مانتا ہے, پھر ایک پورا پروسیس ہے. اس کے بعد جا کر آپ بین کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اچھا, میں یہ کہتا ہوں کہ یہ سارا کچھ بھی آپ کر لیں کیونکہ آئین بھی آپ کا اپنا ہے, جمہوریت بھی آپ کی اپنی ہے, اسمبلی بھی آپ کی اپنی ہے, عدالتیں بھی آپ کی اپنی ہیں, ضمیر بھی آپ کے اپنے ہیں, لوگ بھی آپ کے اپنے ہیں. آپ سارا کچھ خرید بھی سکتے ہیں, دبکا بھی سکتے ہیں, ڈرا بھی سکتے ہیں, گولیاں مار کے آپ منوا سکتے ہیں. چیز آپ نے منوانی ہو جو آپ نے کرنا آپ کروا سکتے ہیں. سارا کچھ کر بھی لیں تو اس کے بعد کیا ہوگا. اگلا پھر مرحلہ یہ ہوگا کہ اگلے مرحلے کے اندر پھر پاکستان تحریک انصاف کے وہ ایم این ایز اور ایم پی اے جو پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر الیکشن لڑے اور اسمبلی تک پہنچے, وہ سارے کے سارے نااہل ہو جائیں گے. تو سوال یہ ہے کہ کون ہے اس وقت. کوئی بھی نہیں. آپ نے تو کوئی آنے ہی نہیں دیا تحریک انصاف کے ٹکٹ پر. شاید یہ ان کے لیے بہتری ہو گئی تھی اس وقت جو آپ نے کیا, آپ کی اپنی بنائی ہوئی جو جال تھا اس میں آپ پھنس گئے. تو آپ ان کو تو نکال نہیں سکتے اسمبلیوں سے کیونکہ یہ سارے کے سارے آزاد ہیں اور اس وقت یہ بیٹھے ہوئے سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے ہیں. تو یہ تو آپ کر نہیں سکتے, نہ ہی آپ کرنے جوگے ہیں. اگر فرض کرو, میں کہتا ہوں کہ پھر بھی اس کے باوجود بھی آپ نے کوئی نہ کوئی شک نکال لی ایسی اور آپ کوئی نہ کوئی اب تبدیلی آپ جب چاہیں ترمیم کر سکتے ہیں. کوئی ترمیم کر کے آپ لوگوں کو نومینیٹ کر کے اب سارے کے سارے لوگوں کو ڈی سیٹ کر بھی دیتے ہیں. تو ڈی سیٹ کرنے کے بعد کیا ہوگا. پھر آپ ایک الیکشن کی طرف جائیں گے. آپ کا وہ الیکشن کتنا قابل اعتماد ہوگا. کیا پاکستان تحریک انصاف, اگر یا تو پاکستان تحریک انصاف حقیقی, پاکستان تحریک انصاف انقلابی, پاکستان تحریک انصاف محب وطن گروپ, کوئی بھی نام آپ دے سکتے ہیں نا, دے کر آپ کوئی نئی جماعت بنا کر وہاں سے الیکشن لڑوا بھی لیتے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کا اصل ورکر جو ہے وہ ان کو ووٹ دے گا. وہ نہیں دے گا. آپ نے پہلے تجربہ کر لیا. آپ آئی پی پی بھی لے کے آئے تھے, آپ پرویز خٹک صاحب کا گروپ بھی لے کے آئے تھے, اور بھی آپ نے بڑی جماعتیں کوششیں نظریاتی گروپ بنا کر آپ نے کی, تو وہاں سے بھی آپ کو فائدہ نہیں ہونے والا. تو بات یہ ہے کہ تحریک انصاف جو ڈائریکٹلی لنکڈ ہے وہ عمران خان کے ساتھ لنکڈ ہے, اس کے نام کے ساتھ لنکڈ ہے. وہ عمران خان کے ورکر ہیں, وہ کسی ایک شخص کے ورکر نہیں ہے. آپ جو مرضی کر لیں گے, جو بھی آپ کریں گے, تحریک انصاف کا ورکر عمران خان سے تو ہٹنے والا نہیں ہے. وہ جب چاہیں گے اسمبلیوں میں بیٹھیں, اسمبلیوں سے باہر بیٹھیں, وہ پھر لوگوں کو نکال سکتے ہیں. عمران خان کے نام پر دوبارہ لوگ نکل آئیں گے. تو کیا پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل ڈیسٹیبلٹی ہے کیا یہ ٹھیک ہو جائے گی؟ یہ ٹھیک نہیں ہونے والی. آپ پھر وہی پرانے کام کر رہے ہیں, پرانی پلاننگ, پرانا وہی لکیر کے فقیر, وہی چیزیں جو آپ پچھلے 60 70 80 سالوں سے یہ نظام کو بچانے کے لیے آپ کرتے آئے ہیں, اب بھی وہی کر رہے ہیں. اس سے بھی نتیجہ وہی نکلے گا. آپ 100 بار ایک مشین میں آپ سور کا قیمہ ڈالیں گے تو دوسری طرف سے کون سا وہ بکرے کا قیمہ بن کے نکل آئے گا. وہ سور ہی نکلنا ہے. جو آپ چیز کر رہے ہیں, جو تجربے آپ پہلے کر رہے ہیں, دوبارہ آپ تجربے وہ کریں گے تو اس کا بھی نتیجہ وہی رہنا ہے, کوئی تبدیلی نہیں آنی. تو ایک بہرحال یہ بری خبر ضرور ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اب دیوار کے ساتھ لگانے کے لیے اور اب کھڈے لائن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ تحریک انصاف کے لیے بری خبر ہے, لیکن کرنے والی جو حکومت محسن نقوی صاحب اور ان کے سارے کارندے جو ہیں ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ اس سے آپ کو فائدہ کوئی نہیں ہونا, الٹا پاکستانی قوم کو آپ مزید ذلیل کریں گے. قوم کی بات آئی تو قوم کے لیے, قوم تو خیر میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم نے بطور قوم اس وقت کوفیوں والا کردار ادا کیا. اس سے پہلے ڈاکٹر طاہر القادری بھی آیا, آواز لگاتا رہا, ہم اس کے لیے بھی نہیں نکلے. اس کی ساری باتیں آج سچ ثابت ہو رہی ہیں. وہ یہی کہتا رہا کہ آپ سے احتجاج کا حق چھین لیا جائے گا, جو آج مجھ پر بیت رہی ہے کل یہ آپ پر بھی بیتے گی. اس نظام میں جب تک آپ سسٹم کو چینج نہیں کریں گے, 100 الیکشن کروا لیں, تبدیلی نہیں آ سکتی. تو وہ ساری باتیں ان کی سچ ثابت ہوگی. تب بھی نہیں نکلے. آج عمران خان کے لیے بھی ہم دھرنے میں بھی نہیں نکلے, اور کتنے لوگ شہید ہو گئے. ان لواحقین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے بھی ہم باہر نہیں نکلے. یہ ہمارے حالت ہو چکی ہے, یہ ہمارا معیار, یہ ہمارا سٹینڈرڈ ہے کہ ہم اظہار یکجہتی کے لیے بھی کسی کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک بندہ اسٹوڈنٹ مرا تھا بنگلہ دیش میں, ساری قوم نکل آئی تھی. تو بہرحال بطور قوم معذرت کے ساتھ ہم نے کوفیوں والا کردار ادا کیا. جب تک بطور قوم ہم اپنا کردار ٹھیک نہیں کریں گے, اس ملک میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں آ سکتی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.